أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وخاتم النبيين وطه وياسين ومولانا ومولى الثقلين إمام الحرمين صاحب كعب قوسين جد الحسن والحسين أبي القاسم محمد وآله أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين ولعنة الله على عدائهم ومنكر فضائلهم وغاصبي حقوقهم مجمعين من الآن إلى قيام يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله سبحانه تبارك وتعالى في كتابه المبين وهو أصدق الصادقين وقوله الحق: بسم الله الرحمن الرحيم. وأعدنا إلى إبراهيم وإسماعيل أن تحرى بيتي للطائفين والعاكفين والركع السجود. صلوات بر محمد. محترم سامعین و برادران ایمانی، عزاداران سید الشہداء، میں نے آپ حضرات کی خدمت میں جس آیت مبارکہ کی تلاوت کی اور اس کا شرف حاصل کیا، یہ آیت کریمہ قرآن کریم کی بڑی مشہور و معروف آیت کریمہ ہے، جس میں اللہ کا خطاب جناب ابراہیم اور اسماعیل ہے. یہ دونوں اللہ کے نبی ہیں، اللہ کے پیغمبر ہیں، اللہ کے رسول ہیں، اور ابراہیم وہ ہیں جو اولوالعزم پیغمبروں میں جن کا شمار ہوتا ہے. دیکھیے، 124,000 نبی ہیں، انبیاء 124,000 ہیں، ان میں 313 رسول ہیں، ان 313 میں 5 بڑے رسول ہیں، ان 5 بڑے رسولوں میں ہمارے رسول سب سے بڑے رسول ہیں. تو یہ جو 5 بڑے رسول کہے جاتے ہیں، انہیں اولوالعزم پیغمبر کہا جاتا ہے، تو ان میں جناب ابراہیم کا بھی نام آتا ہے. حضرت نوح، حضرت ابراہیم، حضرت موسیٰ، حضرت عیسیٰ، حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. تو جناب ابراہیم کا نام اولوالعزم پیغمبروں میں ہے. اور یہ بھی میں آپ کی خدمت میں عرض کر دوں کہ نبی کی جو فہرست ہے، نبیوں کی، پیغمبران کی، 124,000. میں قرآن سے تو پوچھ سکتا ہوں، معبود سے سوال کر سکتا ہوں کہ پروردگار نبیوں میں چھوٹا بڑا کیوں بنایا؟ جب تیرے نبی بنائے ہوئے ہیں تو سارے نبی ایک جیسے ہونا چاہیے، جیسے محمد کے ہاں سارے محمد ایک جیسے ہیں. ملاحظہ کریں، جیسے محمد کے ہاں نبی نے ارشاد فرمایا ہے کہ میرا اول بھی محمد ہے، میرا اوسط بھی محمد ہے، میرا آخر بھی محمد ہے، اور ہم کل کے کل محمد ہیں، تو جیسے وہاں کل کے کل محمد ہیں ویسے یہاں کل کے کل نبی ہوں، اور سب برابر ہونا چاہیے.
کہا غور کر. اب آپ ملاحظہ کریں, میں حوالوں سے نہیں آج صرف گفتگو, ورنہ جو بھی میں عرض کرتا تھا بغیر کتاب کے حوالے سے عرض نہیں کرتا تھا. اللہ نے کہا تمہیں معلوم ہے نبیوں میں درجے کیوں بنائے, یہ نبی ہے, ان سے بڑے رسول, ان سے بڑے اولو العزم, سب سے بڑے پیغمبر, یہ کیوں بنایا؟ میں نے کہا پروردگار میں سمجھ نہیں پا رہا ہوں. کہا سنو, جب ولایت علی کا اعلان وہاں ہوا, یہاں نہیں وہاں ولایت علی کا اعلان ہوا, تو جس نبی کی روح نے سب سے پہلے لبیک کہی اسے اولو العزم پیغمبر بنایا. ہائے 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 ہائے, جس نبی کی روح نے سب سے پہلے لبیک کہی کہ میں نے علی کو مولا مانا, اسے سب سے پہلے بڑا درجہ دیا اولو العزم کا. جس نے اس کے بعد کہا اسے رسول بنایا, جس نے اس کے بعد کہا اس نے نبی بنایا. اس کا مطلب یہ ہے کہ غدیر کو جتنا مانتا جائے گا درجہ بڑھتا جائے گا. بھائی پوری توجہ ہے نا, غدیر ایک ایسی چیز ہے, یہ آپ دیکھ لیجئے, میں قرآن کے پوری گارنٹی کے ساتھ عرض کر رہا ہوں, آپ ریکارڈ کر لیجئے. اچھا اب ایک بات میں یہ بھی آپ کی خدمت میں عرض کر دوں, صرف یہ غدیر نہیں ہے بلکہ جناب ابراہیم و اسماعیل سے خطاب ہے. خانہ کعبہ میں بہت سے لوگ ہیں جو زیارت کرنے جاتے ہیں. زیارت کے معنی کیا ہوتے ہیں جی قبلہ آپ بتائیے؟ زیارت کے معنی عربی میں ہوتے ہیں دیکھنا اور ملاقات کرنا. یہ آپ جا رہے ہیں پڑھنے نہیں جا رہے ہیں, یہ ایک الگ چیز ہو گئی. اصلاً عربی ڈکشنری میں زیارت کے معنی ہے دیکھنا ملاقات کرنا. میں نے آپ کی زیارت کر لی, آپ کو دیکھ لیا, آپ نے مجھے دیکھ لیا, عربی میں اسے زیارت کہتے ہیں. ملاحظہ کیا آپ نے؟ اور حج کے معنی ہے ارادہ. میں ابھی اپنے گھر سے شیروانی پہن کے چلا کہ مجھے یہاں مجلس پڑھنے آنا ہے. بھائی پوری توجہ نا, تو آنے سے پہلے ارادہ تو ہوا. جو ارادہ ہے عربی میں اسے حج کہا جاتا ہے, جو ملاقات ہے اسے زیارت کہا جاتا ہے. کسی کی ملاقات کرنا, دیکھیے یہ لکھنوی زبان ہے خالص جو میں عرض کر رہا ہوں. یہاں کے بزرگان بولتے تھے کہ میں حسین آباد فلاں جگہ گولا گنج جا رہا ہوں اپنے بھائی کی زیارت کرنے. دیکھیے ملاحظہ کیا آپ نے, تو زیارت کے معنی ہے دیکھنا ملاقات کرنا. تو لفظ زیارت ہی بتا رہا ہے کہ جن کے پاس ہم جاتے ہیں وہ مردہ نہیں ہے. دیکھیے لفظ زیارت ہی بتا رہا ہے کہ جن کے پاس ہم جاتے ہیں وہ مردہ نہیں ہے, زندہ ہیں. اس لیے کہ زیارت زندہ کی ہوتی ہے, مردہ کی زیارت نہیں ہوتی ہے. اچھا اب دیکھیے ابراہیم و اسماعیل سے اللہ نے کہا میرے گھر کو بناؤ, متوجہ ہو جائے. وعدنا الی ابراہیم و اسماعیل انت ہرا بیتیا للطائفین والعاکفین ورکع السجود. ہم نے ابراہیم سے اور اسماعیل سے یہ عہد لیا, ایگریمنٹ کیا, پیمان لیا کہ تم دونوں میرے گھر کو پاک رکھو گے. کس کے لیے؟ رکوع کرنے والوں کے لیے, سجدہ کرنے والوں کے لیے, طواف کرنے والوں کے لیے, اعتکاف کرنے والوں کے لیے. یہ ابراہیم اسماعیل سے اللہ نے عہد لیا اور کہا ہم نے پہلا گھر جو بنا وہ خانہ کعبہ. دیکھیے خانہ کعبہ دنیا میں سب سے پہلا, انا اولا بیت وضع للناس للذی ببکہ مبارکا وہدا للعالمین. سب سے پہلا گھر بنا وہ کعبہ ہے. کس نے بنایا؟ کذاب ابراہیم و اسماعیل نے. اب اگر متوجہ ہوں تو عرض کروں, ایک بڑا سا صحرا ہے اور وہاں کچھ بھی نہیں, صرف صحرا, اور اللہ نے کہا میرا گھر بناؤ. تو ابراہیم کیا کرے؟ بھائی جناب اسماعیل پتھر لاتے ہیں اور جناب ابراہیم دیوار پہ رکھتے ہیں. بہت سے لوگوں نے زیارت کی ہوگی, بڑی اونچی چھت ہے خانہ کعبہ کی, تو یہ جو دیواریں بڑھ رہی ہیں وہ ہے صحرا, انسان کا نام و نشان نہیں. تو اب یہ دیوار کیسے بڑھے؟ کوئی مزدور تو ہے نہیں. میں نے کہا پروردگار ابراہیم کو حکم دے دے کچھ مزدور لے آئیں ادھر ادھر سے. کہا خبردار, معصوم کے علاوہ اس گھر کے بنانے میں کسی غیر معصوم کا ہاتھ بھی نہ لگے. اللہ یہ اتنی احتیاط کیوں ہے؟ کیا سجدے کی وجہ سے احتیاط ہے؟ کیا خالی سجدے کی وجہ سے احتیاط نہیں ہے؟ قیامت تک امیر المومنین کی آمد ہے. ہائے ملاحظہ کریں, یہ قیامت تک گھر پاک و پاکیزہ رہے, کسی غیر معصوم کا ہاتھ نہ لگے.
تو جب دیواریں بڑھی تو اب ابراہیم کیا کریں؟ کچھ تو ہوگا، اب اوپر کیسے بنائیں؟ تو جبریل ایک پتھر لے کر آئے اور اس پتھر پہ ابراہیم کھڑے ہوئے۔ اس کی خاصیت کیا تھی؟ ابراہیم کھڑے ہوتے تھے تو یہ پتھر اپنے آپ بڑھنے لگتا تھا، اور دیوار پہ ملاحظہ کریں پتھر رکھتے چلے جاتے تھے، وہاں کوئی پہاڑ بلی کا سسٹم نہیں تھا، اور جب کام ختم ہو جاتا تھا تو یہ پھر اپنی جگہ پہ پتھر آ جاتا تھا۔ ملاحظہ کیا آپ نے؟ ایسے یہ پتھر بہت ہی متبرک ہوا اور ابراہیم کے قدموں کے نشان اس پتھر پہ بن گئے۔ یہ پتھر آج بھی ہے خانہ کعبہ میں ایک طرف رکھا گیا، اسی کو ہر حاجی جاتا ہے تو پتھر چومتا ہے۔ جتنے حاجی ہیں ابراہیم کے نقش قدم ہیں، پیروں کے نشان، ہر حاجی چومتا ہے، اسے مقام ابراہیم کہتے ہیں۔ ہر حاجی چومتا ہے، اب یوں ہی سنتے رہے، ارے وہ جو چومنے کو بدعت کہتے ہیں وہ بھی ایک پتھر کو چومتے ہیں۔ اے بولی توجہ، ارے صلوات پڑھے محمد والے محمد، وہ جو چومنے کو بدعت کہتے ہیں وہ بھی اس پتھر کو چومتے ہیں۔ آج آپ دیکھیے جناب ابراہیم و اسماعیل نے پتھر کی وجہ سے تعمیر کر دی، اب یہ پتھر آج تک رکھا ہوا ہے اور جب تک قیامت نہیں آئے گی یہ پتھر رکھا رہے گا۔ اس کی خاصیت کیا تھی؟ اب پڑھ لیجئے اسلام میں، قرآن میں، بھائی ابراہیم کے ہاتھوں میں پتھر جو دیوار پہ رکھ رہے ہیں، ایک پتھر وہ ہے جو ابراہیم کے قدموں کے نیچے، اب میں لفظوں کو بدل کر کہہ رہا ہوں، ایک وہ پتھر جو ابراہیم کو اٹھا رہا ہے، ایک وہ پتھر جسے ابراہیم اٹھا رہے ہیں۔ دو یہ دونوں میں فرق، بھائی ابراہیم جس پتھر میں ہے یہ پتھر ابراہیم کو بلند کر رہا ہے۔ لفظوں کو بدل کر کہہ دوں، بھائی ایک وہ پتھر جو ابراہیم کو بلند کر رہا ہے، دوسرا وہ پتھر ہے جسے ابراہیم بلند کر رہے ہیں۔ قرآن نے آواز دی، یہ دونوں پتھر لائق عظمت، یہ دونوں پتھر لائق تعظیم، جو ابراہیم کو پتھر بلند کرے وہ بھی لائق عظمت، جسے ابراہیم بلند کرے وہ بھی لائق عظمت۔ اب اس کا منظر اگر دیکھنا ہے تو کہیں تفسیر نہ ملے گی سوائے غدیر کے۔ پوری توجہ، ارے بھائی غدیر میں آ جائیے، ایک ممبر ہے ایک حیدر ہے، ارے جو ممبر نبی کو بلند کرے وہ بھی لائق عظمت، نبی جسے ہاتھوں پہ بلند کرے وہ حیدر بھی لائق۔ صلوات پڑھے محمد والے۔ اجے دیکھ، یا لے علی ولی اللہ نعرہ حیدر، یا لے اللہم صل علی۔ بھائی دیکھیے دونوں پتھر ہیں، یہاں پر ممبر بھی لائق عظمت جو نبی کو بلند کر رہا ہے، اور نبی جس کو بلند کرے وہ بھی لائق عظمت۔ اچھا دیکھیے میں قرآن کی بات کر دوں تو آپ کے ذہن عالیہ تک بات پہنچ جائے کہ یہ غدیر چھٹے امام، امام جعفر صادق علیہ السلام نے ارشاد فرمایا کہ دنیا میں اسلام میں جتنی بھی عیدیں ہیں ان کی مثال صرف ایک ستارے جیسی۔ کسی نے کہا مولا یہ کیوں؟ کہا یہ عید الفطر ہے، عید الاضحیٰ ہے، یہ جمعہ ہے، یہ ساری عیدیں ہیں۔ ارے بھائی عید مباہلہ بھی تو ہے، وہ عید مباہلہ بھی ہے۔ امام نے فرمایا یہ ساری عیدیں مثل ستاروں کے ہیں اور غدیر مثل چاند کے ہے۔ بھائی پوری توجہ، اگر چاند ہی نہیں ہے تو ستارہ کیسے؟ اچھا دیکھیے ایک وہ بھی عید کہی گئی ہے کہ جس میں مولا علی نے حالت رکو میں زکات دی۔ بہت سی چیزیں ہمارے یہاں تاریخ، مگر ایک ہی تاریخ میں کئی واقعات ہوئے، ایک بات چھپ گئی ایک بات ابھر گئی۔ مثلا آپ آ جائیے 24 ذی الحج، 24 ذی الحج ہے نا، 24 ذی الحج کو مباہلہ ہوا ہے عیسائیوں سے کرسچن سے ہوا۔ 24 ذی الحج سن 57 ہجری کو جناب سکینہ سلام اللہ علیہا کی ولادت با سعادت، ایک صلوات پڑھے محمد علیہ وسلم، اور
اور اسی تاریخ کو خود مولا علی نے حالت رکوع میں زکات دی تھی. دیکھیں ایک ہی تاریخ ہے اور تین تین چیزیں ہو گئیں. عید مباہلہ, مباہلے کا مسئلہ, عجب مباہلے کا سسٹم آپ سمجھ لیجئے. اسی تاریخ میں جناب سکینہ کی ولادت, ایک خوشی, اسی تاریخ میں مباہلہ, اسی تاریخ میں مولا علی نے حالت رکوع میں سائل کو زکات دی. اب دنیا یہ پریشان ہے, ایک عالم دین سے پوچھا گیا کہ صاحب یہ علی نے حالت رکوع میں زکات کیسے دی, کہا یہ بتاؤ مانگا کس سے تھا؟ اس نے یہی تو کہا تھا اللہ میں تجھ سے سوال کر رہا ہوں اور پروردگار تیرے گھر سے واپس جا رہا ہوں. علی نے حالت رکوع میں انگوٹی کا اشارہ کیا تو کہا اشارہ سمجھا کیسے؟ اس کا مطلب کوئی پرانا فقیر تھا. بھائی پوری توجہ ہے نا. اچھا پھر میں لفظوں کو بدل کر کہہ دوں, یہ اتنے بھرے مجمع میں علی کے اشارے کو فقیر تو کیسے سمجھ گیا, سوالی تو کیسے سمجھ گیا؟ کہ تم مجھے جانتے ہو, میں نیا نہیں ہوں, میں بہت پرانا ہوں, میں بہت جانتا ہوں, ان میں بخیل کون ہے, ان میں سخی کون ہے, علی کے علاوہ کون سخی؟ اچھا کس سے مانگا تھا؟ کذاب مانگا تو اللہ سے تھا, تو دیا کس نے؟ کذاب علی نے. تو ایک طرف تو کہتے ہو اللہ کے علاوہ مانگنا ہی بدعت ہے, تو اب یہ سائل بھری مسجد میں علی سے کیوں لے رہا ہے؟ کہا یہی تو قرآن نے, اسلام نے بھری مسجد میں کہا, دیکھو سوال کیا اللہ سے, سوال اللہ ہی سے تو کیا, اللہ تو مجھے عطا کر دے, تیرے گھر سے واپس جا رہا ہوں. علی نے انگوٹھی دے کر بتا دیا. بھائی یہی قدرت کا فلسفہ ہے کہ دیکھو مانگو گے اللہ سے ملے گا ید اللہ سے. بھائی لگے مانگو گے اللہ سے اور ملے گا ید اللہ سے. تو میں عرض کر رہا تھا ایک یہ مباہلہ. مباہلے میں کیا مسئلہ تھا؟ کذاب کرسچنز آئے تھے, عیسائی, اور ان کا مدعا کیا تھا؟ کذاب مدعا یہ تھا کہ وہ عیسیٰ کو اللہ کا بیٹا کہہ رہے تھے. عیسیٰ کون ہے؟ اللہ میاں کے بیٹے ہیں, یہی بات ہے نا, اور اسی پہ مباہلہ تھا. اب آپ ذرا قرآن پڑھ لیجئے تو واضح کر دوں. قرآن میں دو معصوم ہیں بس, ولی معصوم بہت گزرے, 1,24,000 انبیاء معصوم, 12 معصوم, لیکن عورتوں میں صرف دو ہی معصوم ہیں, ایک جناب زہرا کی ذات, ایک جناب مریم کی ذات, ان کے علاوہ کوئی معصومہ نہیں. یہ دو معصومہ, مریم کو اللہ نے معصومہ بھی بنایا اور صدیقہ بھی بنایا, اور زندگی بھر کہاں رہی؟ متوجہ ہیں بیت المقدس میں. لیکن جب ولادت کا وقت آیا تو اللہ نے کہا گھر خالی کر دو. آپ سوچ لیجئے اگر کوئی کسی کے گھر میں 2 سال کرائے پہ رہ جاتا ہے تو خالی کراتے ہوئے مشکل لگ جاتی ہے کہ 15 دن بعد خالی ہوگا, 1 مہینے بعد خالی ہوگا. لیکن ادھر اللہ کا حکم آیا مریم گھر خالی کر دو, مریم نے گھر خالی کر دیا. کہاں جا رہے ہیں؟ اب متوجہ, یہ مجلس کا محصل, صحرا میں گئی, وہیں عیسیٰ کی ولادت ہوئی. ہمارے آپ کے ذہن میں ایک بات آ جاتی کہ اللہ کا گھر تھا کہیں نجس نہ ہو جاتا, ایسا مسئلہ نہیں تھا. دیکھیے ماں ہے معصومہ, ہم لوگ سن لیتے ہیں معصومہ, کسے کہتے ہیں معصومہ؟ شریعت میں معصومہ, دیکھیں بڑے ادب سے جملے کہہ رہا ہوں تاکہ ممبر کا بھی تقدس باقی رہے. شریعت میں معصومہ اسے کہتے ہیں کہ ادھر بچے کی ولادت ہو اور ادھر وہ ماں, پھر وہی ماں مصلی عبادت پہ ہو. بھائی ملاحظہ کر لیں, اب اس سے زیادہ میں نہیں کہہ سکتا. یعنی شریعت میں معصومہ اسے کہتے ہیں جس میں طہارت کی ضد نہ ہو. جب مریم میں طہارت کی ضد نہیں تھی تو گھر تو نجس نہیں ہوتا, اور پیدا ہونے والا بچہ بھی مسیح ہے, مردوں کو زندہ کرنے والا, مبروس کو اچھا کرنے والا. دیکھیے قرآن میں آپ پڑھ لیجئے, نبیوں کو زندہ کرنے والے کون سے نبی گزرے؟ جناب عیسیٰ پیغمبر, جناب عزیر پیغمبر, انہوں نے زندہ کیا. آپ قرآن سے حدیث سے جب مل جائے تب بتا دیجئے گا, مان لوں گا. کہیں یہ ریکارڈ دکھا دیجئے کتاب میں, کسی بھی کتاب میں, قرآن میں, نہج البلاغہ میں, کہ کسی نبی نے زندہ کو مردہ کیا ہو. میں کیا عرض کر رہا ہوں مجھے نہیں معلوم. اللہ نے کہا نبیوں کو یہ ہنر دوں گا, یہ گر سکھاؤں گا, یہ طاقت دوں گا کہ تم مردے کو زندہ کرو, بنجر زمین کو سرسبز و شاداب کر دو. لیکن یہ طاقت اللہ نے کہا نبیوں کو نہیں دوں گا کہ تم کسی زندہ کو مردہ کر دو. بھائی پورا قرآن پڑھ جائیے, مردوں کو زندہ کرنے کی طاقت نبیوں کو ملی,
जिंदा को मुर्दा करने की ताकत नहीं, क्या सुन रहे? अरे भाई, मुर्दा को जिंदा करने की ताकत मिली? जिंदा को मुर्दा करने की ताकत अल्लाह ने नहीं दी कि कहीं बेजा इस्तेमाल ना हो जाए। नबी उनसे गुस्सा गए, कहा अल्लाह करे तुम मर जाओ। वो तो मर गए, तो बेजा इस्तेमाल तो हुआ। तो अल्लाह ने कहा मुर्दा को जिंदा करने की ताकत दूंगा, जिंदा को मुर्दा करने की ताकत नहीं दूंगा, मगर ये अली है, अल्लाह ने इन्हें दोनों ताकतें दे दी। ये अगर मुर्दा के ठोकर मारे तो जिंदा हो जाए, जिंदा की नमाज जनाजा पढ़ा दे मुर्दा हो जाए। सलावात पढ़े मोहम्मद। अच्छा देखिए, मैं अर्ज कर रहा था मरियम मासूमा है, ये अल्लाह की कसम ये वाहिद औरत है कि जिसके शौहर नहीं मगर औलाद है। ये वाहिद औरत, अल्लाह मियां जब शौहर ही नहीं था तो औलाद क्यों थी? ये लोग सोचते हैं कुरान पढ़ना मसला नहीं है, कुरान पे गौर है। क्यों थी परवरदिगार? शादी तो हुई नहीं थी। अच्छा फिर तूने शादी के लिए हमारे यहाँ क्या रस्म निकाली है कि साहब अल्लाह जोड़ा बना के भेजता है? ये नहीं है। अल्लाह ने कहा हमने जोड़े बनाए हैं, तलाश करना ये तुम्हारा काम है। ये नहीं हम बना के भेजे, तलाश करना तुम्हारा काम है। सिर्फ एक ही जोड़ा वो है जिसके लिए अल्लाह ने रिश्ता भेजा है। कायनात में आप बता नहीं सकते। और वो कौन है? वो है अली और फातिमा का रिश्ता। देखिए मुलाहिजा कर रहे हैं, एक ही रिश्ता जो वहां से पैगाम भी आया और वहां भी निकाह हुआ, दो जगह निकाह कायनात में, दूसरा निकाह नहीं। अल्लाह तू वहां से जिब्रील के जरिए से पैगाम क्यों भेज रहा है? नादान, ये भी कोई कहने की बात है? जिसके घर का बच्चा होगा रिश्ता भी वहीं से आएगा। हाय हाय मलाजा करे। अरे भाई, जिसके घर का बच्चा होगा रिश्ता भी वहीं से आएगा, तो घर में किसके पैदा हुआ? कहा अल्लाह के घर में। लिहाजा रिश्ता किसने भेजा? अल्लाह ने रिश्ता भेजा। और किससे भेजा? कहा साहब फातिमा जहरा से। जुमला मलाजा करे, तो ये वाहिद रिश्ता है कि जो वहां से आया। अच्छा मरियम से अल्लाह ने क्या कहा कि बीबी शादी ना करना? अच्छा शादी नहीं गई तो औलाद क्यों दी? कहा औलाद दी है तो कहा अल्लाह ने आगे कुरान में कहा इसलिए दी कि इस बीबी को मैंने सिद्दीका भी कहा। दो लकब है, या तो मासूमा या तो सिद्दीका। परवरदिगार ये क्या वजह? कहा मैंने सिद्दीका कहा है, औलाद इसलिए दी ताकि दुनिया को पता चल जाए झूठी खबरों पे ना आना, कुरान पर सच्चा एतबार करना। मैंने इसे सिद्दीका कहा, औलाद इसलिए दी ताकि कयामत तक ये बात जारी रहे कि सिद्दीका वही होगी जो साहिब औलाद हो। मैं मुलाहिजा करें, सिद्दीका वही होगी जो साहिब औलाद हो। अच्छा परवरदिगार मरियम को हटाया क्यों? कहो नादान, अगर ना हटाता तो अली का शरफ क्या रह जाता? विलादत तो बाहर हुई, अल्लाह के घर में नहीं हुई। हाँ मेरे परवरदिगार क्यों? कहा इसलिए, यहाँ तहारत और नजासत का मसला नहीं था, अली के शरफ का मसला था। जब अली कहते कि मैं अल्लाह के घर काबे में पैदा हुआ तो दुनिया के मुसलमान कहते बड़ी बात कौन है, ईसा पैगंबर भी तो अल्लाह के घर पैदा हुए। लिहाजा अली के अलावा कोई शरफ में शामिल ना हो सके, लिहाजा मैंने कहा मरियम ईसा की विलादत हो जाए और फिर तुम यहां आ जाना ताकि अली के लिए काबे में पैदा होना तनहा शरफ रहे। दूसरी वजह क्या है? क्या दूसरी वजह यह है कि अगर मेरे घर में पैदा हो जाते तो जब ईसाई मेरे नबी से मुबाहले में बहस करने आए थे तो सीना तान के कहते, अब आप ही बताइए अगर वो अल्लाह मियां के बेटे नहीं थे तो अल्लाह के घर कैसे पैदा हुए? है मलाजा करें, अगर वो अल्लाह मियां के बेटे। लिहाजा अल्लाह ने कहा कि ईसा की माँ खाने काबा से बैतुल मुकद्दस से निकल जाओ और वहीं जनाबे ईसा की विलादत हुई। अजीजों, जो मैं जुमला अब अर्ज करने जा रहा हूं ये आप देख लीजिए, नबियों में यही बात मैं अर्ज कर रहा था, नबियों में इब्राहिम हो इस्माइल हो जितने भी नबी,
इनका मकाम और है और अहले बैत का मकाम और। आप कहेंगे कैसे, एक ही जुमला कहकर बात को आगे बढ़ा रहा हूँ, करबला तक ला रहा हूँ, मिला दूँ। जनाब याकूब पैगंबर, आदम से लेकर ईसा तक, नबियों के दामन पर तर्क औला का धब्बा है। तर्क औला गुनाह नहीं कहते हैं, देखिए हमारे यहाँ बहुत से लोग कहते हैं तर्क औला के माने गुनाह, गुनाह नहीं है, इसको समझ लीजिए दो जुमलों। तर्क औला कहते हैं जो काम आपके शायान शान ना हो वो काम कर लेना, इसे तर्क औला कहते हैं। मसलन अभी बहुत से लोगों को देखिएगा, खड़े होकर चाय पी रहे होंगे, रोड पे खड़े होकर चाय पी रहे हैं, खड़े होकर खाने भी लगते हैं, ये सब हो रहा है। लेकिन अगर कोई बहुत बड़ा आलिम हो, बहुत बड़ा, और वो खड़े होकर चाय पीने लगे रोड पे और खाने लगे, तो सब खींच लेंगे तस्वीरें और पूरी दुनिया में व्हाट्सएप के जरिए से पहुंचा देंगे, देखिए ये आलिम है, ये रोड पे खड़े होकर खा रहे हैं, ये रोड पे खड़े होकर चाय पी रहे हैं। तो जैसे आपके लिए मना है, मैं क्या अर्ज कर रहा हूं, वैसे ही इनके लिए ये कोई गुनाह नहीं है। लेकिन जो इनकी शान है उसके एतबार से इन पर जेबा नहीं रखता। भाई मुलाहजा किया आपने, भाई जिनके रुतबे हैं सिवा उनको सिवा मुश्किल है। तो तर्क औला के मानी जो बेहतर काम था वो छोड़ दिया, ये गुनाह नहीं है, मकरूह के तौर में आता है। जनाबे आदम ने तर्क औला क्या किया था, कज़ाब तर्क औला किया और आदम जन्नत से निकाल दिए गए। अब तर्क औला, औला के मानी क्या है, कज़ाब औला के मानी बेहतर है। कुरान पढ़ लीजिए सूरह अहज़ाब में, अन्नबियो औला बिल मोमिनीन, नबी औला है मोमिनीन में उनके नफ्सों पर। औला के मानी बेहतर, यानी जो हमारी आपकी जान है उससे ज्यादा नबी का हक है। नबी कहते जान दे दो, तो अब जान न देना आपके लिए जुर्म हो जाएगा। नबी पुकारे आ जाओ और अब भागना जुर्म हो जाएगा। ऐसा करे, नबी हमारी जानों पर मालिक है, हमारी जानों पर हमसे ज्यादा। तो आदम के लिए क्या किया, कसाब तर क्या ओला हो गया, तो फिर क्या हुआ, कसाब इधर तर क्या ओला किया और आदम जन्नत से निकाल दिए गए। तो कुरान पढ़कर अब भी ना समझे क्या हुआ, कसाब औला को छोड़ा, तर्क माने है छोड़ देना, औला के मानी बेहतर, तो औला को छोड़ दिया, जन्नत से निकाल दिया गए। अब भी तुम्हारी समझ में नहीं आया, अमा जो औला को छोड़ दे तो वो जन्नत में नहीं रह सकता, तो जो खदीर के मौला को छोड़ दे, सारा हाथ बढ़े वहां मद वाले वहां। आदम ने तर्क औला ही तो किया, अल्लाह ने कहा था वहां ना जाना, मगर चले गए। अब मैं फिर कुरान से देखिए, इनकी शान, इनका मसला दुनिया में किसी पर कयास किया नहीं जा सकता। याकूब पैगंबर ने तर्क औला किया या नहीं, कसाब क्या किया, याकूब पैगंबर के 12 बेटे थे और एक बेटी थी जिसका नाम दीना था, 13 हुए, और इनमें से कई बेटों की शादी हो चुकी थी, यानी बहुएं भी थी, और इनकी दो बीवियां थी, दो कनीजें थी, एक सौजा का इंतकाल हो गया, घर में 3 औरतें थी, 12 बेटे बहुएं, एक दुम्बा रोजाना इनके घर में कटता था और सब लोग एक दुम्बा खा लेते थे। अब आप पढ़ लीजिए कुरान की तफसीर सूरह यूसुफ में, कहा इनके दरवाजे पर रोजादार आ गया, आ गया रोजादार और कहा मुझे अल्लाह के नाम पे खिला दो, मैं रोजे से हूं, मैं बर्दाश्त नहीं कर पा रहा, रोजे से हूं। ये खाते रहे, किसी ने तवज्जो नहीं दी। देखिए नबी का घर है, मामूली घर नहीं है, इसीलिए मुलाहिजा कर रहे हैं, इसीलिए अल्लाह ने कहा, हाथ देखा, याकूब पैगंबर ने खुद खाया, नबी थे, रोजादार इन्हीं के दरवाजे पे भूखा रहा और फरियाद करता रहा, मैं रोजे से हूं, मुझे खाना खिला दो, अरे अल्लाह के नाम पे खिला दो, मगर किसी ने नहीं खिलाया। आवाज सुन क्या रहे हैं, वो रोजेदार था, नबी के घर पे खाना नहीं मिला। अब यहां आ जाओ, अहले बैत रोजे से है, हाय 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 हाय, अहले बैत रोजे से है, सवाल ही रोजेदार नहीं है, सवाल करने वाला रोजे से नहीं है, और वो कह रहा है अल्लाह के नाम पे मुझे खिला दो। देखिए ये पांचों लोग रोजे से हैं और फौरन एक रोटी दी, एक ने दूसरे ने भी दे दी और पांचों रोटियां, मैं ज्यादा तशरीह में नहीं जाऊंगा, ये एक मांगा था 5 अदा कर दी रोटियां। देखिए ये सवाल ही था,
اہل بیت روزے سے تھے، انہوں نے خود نہیں کھایا، بھوکے کو کھلایا، وہاں وہ خود کھانا کھا لیے، روزہ دار بھوکا رہا۔ اسی شب یعقوب نے خواب دیکھا کہ میرے بیٹے یوسف پر بھیڑیے حملہ کر رہے ہیں۔ اب جانتے ہیں تعبیر کیا تھی؟ یہ بھیڑیے نہیں تھے، اس کی تعبیر تھی یوسف کے بھائی۔ ملاحظہ کریں پوری توجہ، اس کی تعبیر تھی یوسف کے بھائی۔ دیکھیے جب بھائی دشمن ہو جائے تو بھیڑیے سے کم نہیں بھائی، پوری توجہ۔ تو یوسف کو خواب میں دکھا وہ 11 ستارے، یعقوب نے خواب میں دیکھا بھیڑیا۔ اللہ نے کہا چلو، ایک سائل کو کھانا نہیں کھلایا، روزے دار کو کھانا نہیں کھلایا، مصیبت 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 کے تر کیوں لا ہو رہا ہے؟ مگر سلام ہو ان اہل بیت پر، ایک دن نہیں آیا، 3 دن آیا سوالی۔ وَيُطْعِمُونَ الطَّعَامَ عَلَى حُبِّهِ مِسْكِينًا وَيَتِيمًا وَأَسِيرًا، اور وہ جو اللہ کی محبت میں کھانا کھلاتے ہیں مسکینوں یتیموں اسیر کو۔ دیکھیے میں نے کتاب میں پڑھا، چاہے جیسے سنیے، جو نیکیاں ہیں ان میں سب سے اہم نیکی یہی ہے کہ بھوکے کو کھانا کھلا دیا جائے، اس سے بڑی نیکی نہیں ہے۔ اب میں کہاں سے مثال دوں، جناب موسیٰ کے دور میں ایک شخص تھا، انہوں نے کہا موسیٰ اللہ میاں سے باتیں کرو، یہ مجھے بتاؤ میری زندگی غربت میں کب تک رہے گی، 500 سال کی عمر ہے۔ کہا آدھی زندگی غربت میں ہے اور آدھی مالداری میں۔ تو کہا اللہ میاں سے کہہ دو ہمیں مالداری والی زندگی پہلے دے دے، ہم غربت والی آخر میں بھیل لیں گے۔ لہذا اللہ نے کہا ٹھیک ہے، دولت پہ دولت آنے لگی۔ اب اس نے کیا کیا، کبھی دسترخوان بچھایا 10 کو کھلایا، کبھی 50 کو کھلایا، کبھی 100 کو کھلایا، کبھی 90 کو کھلایا۔ جب 250 سال گزر گئے، پوری توجہ، 250 سال گزر گئے، اب غربت کا دور، نہ آج غربت نہ کل غربت۔ اس نے کہا اللہ میاں سے پوچھو میں غریب کیوں نہیں ہو رہا ہوں، 250 سال کے بعد کہا تھا غریب ہو جاؤ گے، حکم خدا ہوا ہے، موسیٰ کہہ دو اس نے کھایا ہی کتنا ہے، سب تو کھلایا ہے۔ تو اس کا مطلب کھانے سے گھٹتا ہے، کھلانے سے کمی واقع نہیں ہوتی ہے، ملاحظہ کر رہے ہیں؟ اسی لیے کھانا اور ہے کھلانا اور ہے۔ تو اہل بیت نے 3 دن روٹیاں کسے دی، مسکین و یتیم و اسیر کو، اور اسی پہ اللہ نے کہا وَجَزَاؤُهُمْ بِمَا صَبَرُوا جَنَّتُهُمْ وَحَرِيرًا، ان روٹیوں کی جزا یہ ہے، جزا انعام ہے، جزا یہ ہے کہ اب جنت بھی تمہارے لیے، لباس جنت بھی تمہارے لیے۔ مگر کیوں ہے روٹیوں میں؟ علی، فاطمہ، حسن، حسین، فضہ، محمد نہیں ہے، جس میں اللہ نے جنت دی، یہ قرآن حدیث بھی نہیں، اللہ نے کہا جنت انہی روٹیوں میں دی، انہی روٹیوں کے وزن پہ جنت دی۔ اب میں کیسے لاؤں الفاظ کہوں کہ فضہ جنت کی وارث ہو گئی، اللہ محمد کو تو نے چھوڑ دیا، کہا نادان اگر محمد شامل ہوتے روزے میں اور انہی روٹیوں پہ جنت دیتا، اور محمد کی بھی روٹی 3 دن جاتی سائل کے لیے اور اسی پر جنت تھی، تو مسلمان کہتے علی و فاطمہ ہمیں نہ دے جنت، ہمیں ان کی جنت کی کوئی ضرورت نہیں، حسن و حسین جنت نہ دے، ہمیں ان کی جنت کی کوئی ضرورت نہیں۔ ہم تو نبی کا کلمہ پڑھتے ہیں، ہم تو نبی سے لے لیں گے، اللہ نے محمد کو ہٹا دیا، کہا جنت والے یہ پنجتن ہے، یہ جنت والے۔ اور بس عزیزو حیدری، میں آ گیا اپنی منزل پر۔ اگر ایک سوال میں نے کئی جگہ پڑھا، یہاں بھی عرض کر دوں، کبھی ہم نے ایگزام دیے تھے مولوی عالم فاضل کے الہ آباد بورڈ سے، اس میں کوشچن آتے تھے، حاتم تائی کے 7 سوال ہوتے تھے، کتابوں کا نام باغ و بہار وغیرہ، چہار درویش، اس میں ایک سوال آتا تھا لکھنے کے لیے، بتائیے 5 سوال لکھیے حاتم کے۔ تو ایک سوال یہ یاد نہیں، لیکن اب اگر وہ مجھے ایگزام دینا پڑے اور یہ سوال آ جائے حاتم کا کہ تمنا ہے، تو میں جواب میں کربلا لکھوں گا، ہائے ہائے بولا جا کرے، ایک بار دیکھا ہے اور بار بار دیکھنے کی تمنا ہے، یہ جواب میں کربلا ہوگا۔ کربلا زمین نہیں ہے، کربلا جنت ہے۔ آپ کہیں گے کیسے؟ حدیثیں ہیں، ابھی وہ جنت نامکمل ہے،
جب قیامت کا روز آئے گا فرشتے یہ زمین کا ٹکڑا کاٹیں گے اور وہاں ملائیں گے تب اللہ کی جنت پوری ہوگی. اس کا مطلب جیسے نور کے دو حصے ایک کا نام محمد ایک کا نام علی ویسے ہی جنت کے دو ٹکڑے ایک آسمان پر ایک زمین پر. بھائی ملاحظہ کرے جو آسمان پر ہے وہ جنت جو زمین پر ہے وہ کربلا ہے. بس عزیزو کربلا صرف شیعوں کے لیے نہیں ہے. دیکھیے حج کرنے کے لیے ابھی میں نے آیت پڑھی جتنے جائیں تو کیا شرط ہے کہ وہ مسلمان ہو, لیکن کربلا جتنے آئے ان کے لیے ضروری ہے کہ سب انسان ہو. ملاحظہ کریں کربلا جتنے آئے سب انسان ہو. میں ایک جملہ عرض کر دوں ابھی اربعین میں جنہوں نے دیکھا آنکھیں خیرہ ہو گئیں. یہ 5-6 کروڑ کا مجمع آتا کہاں سے ہے بھائی؟ حج میں 50-55 لاکھ, کربلا میں 5-6 کروڑ. اللہ یہ آتا کہاں سے ہے؟ حسین کا دامن. کسی نے آیت اللہ سستانی صاحب سے پوچھا تھا کہ یہ بتائیے اتنی چھوٹی کربلا اور اتنے 5-6 کروڑ لوگ یہ کیسے کربلا آ جاتے ہیں؟ کہا یہ ہے حسین کا دامن, اس میں جتنے آتے جائیں گے سب سماتے جائیں گے. کہا ثبوت؟ کہا ثبوت جیسے کسا. ہائے ہائے ملاحظہ کرے جیسے ایک زہرا کی چادر میں سارے اہل بیت سما گئے. اور بس عزیزو یہ ایام ادا کی آخری راتیں ہیں اور یہ رات میرے حساب سے رونے رولانے کے لیے ہے. یہی وہ رات ہے کہ جس میں حسن عسکری کو زہر بھی دیا گیا. اللہ اللہ, بارہویں امام کی یتیمی کی شب آ گئی. لیجئے میں نے مجلس میں بھی پڑھا ہے کتابوں میں بھی پڑھا ہے عزاداروں رونے کے لیے دور دور سے مجمع آیا ہے. یہ آج کی شب سب رونے کے لیے آئے ہیں. جتنے بھی عزادار میری آواز سن رہے ہیں بس روتے جائیں سنتے جائیں. اس لیے میں نے فضائل ختم کر دیے, ایک جملہ کہہ کر مسئلے کو آگے بڑھاتا ہوں. عزیزوں آپ نے سر جھکا لیے, کسی کی آنکھ سے آنسو نکلے, کوئی رو رہا ہے مگر کوئی تماچے تو نہیں مار رہا ہے, کوئی تازی آنے تو نہیں مار رہا ہے. مگر ہائے زہرا کی بیٹیاں میدان کربلا. جزاکم ربکم, اللہ آپ کو کسی غم میں نہ رلائے سوائے غم مظلوم کربلا کے. بس عزیزو امام زمانہ کے لیے اتنا ضرور کہوں گا, مولا پرسا لے لیجئے. آپ کے بابا دنیا سے گئے مگر آپ نے غسل دیا, کفن پہنایا, باپ کی نماز جنازہ پڑھا دی, آپ یتیم ہو گئے. کم سنی میں امام زمانہ یتیم ہوئے مگر پھر بھی غسل و کفن تو دے دیا, مگر کربلا میں زہرا کے لال کا لاشا اسی طرح پڑا ہوا ہے. امام زمانہ نے زیارت ناحیہ میں کچھ سلام کہے ہیں, وہ زیارت جو امام زمانہ سے منسوب ہے. کہتے ہیں میرا سلام ہو, میرا سلام ہو ان پر کہ کربلا میں جنہیں پیاسا مارا گیا, اور کہتے ہیں میرا سلام ہو اس پر کہ کربلا میں جسے تڑپا تڑپا کے مارا گیا. اور اس کے بعد ایک جملہ ہے, ایک سلام امام پڑھتے کلیجہ ٹکڑے ہوتا ہے. کہتے ہیں میرا سلام ہو اس میرے جد حسین پر جس کے سینے پر شبر لئی سوار تھا. اللہ اللہ, حسین کا سینہ تھا, سینے حسین پر شبر سوار تھا. ایک سلام اور کیا, کہتے ہیں کہ میرا سلام ہو ان پر کہ کربلا میں جن کی سرکار لٹ گئی. اللہ اللہ, میرا سلام ہو ان پر, ان مخدرات عصمت پر کہ کربلا میں جن کے چہرے کی رنگت بدل گئی. اللہ اللہ, میں نے کتاب پڑھی ہے, ڈاکٹر انیتا رائے ہندو عورت ہے مگر اس نے کتاب میں لکھا کہ عزاداروں بس سوچو, دل میں سوچو, 1400 میل کا سفر. اللہ اللہ, 1400 میل کا سفر, اور سکینہ کا گلا تھا, محمد باقر کا گلا تھا,
शहजादी जैनब के बाजू थे, सैयद सज्जाद के बाजू थे। जब ये सब खड़े होते थे तो सकीना का दम घुटने लगता था, अल्लाह मोहम्मद बाकर तड़प जाते थे। अनीता राय ने लिखा, अली की बेटी ने 1400 मील का सफर रुकू की हालत में तय किया। अल्लाह अल्लाह, ये सफर रुकू की हालत में तय किया। और वो लिखती है, इतना रुकू की हालत में सफर तय किया कि फिर जहरा की बेटी की कमर सीधी ना हुई। अल्लाह अल्लाह, जहरा की बेटी की कमर फिर सीधी ना हुई। अल्लाह अल्लाह, आगे लिखा है, यही वजह है, आप जानते हैं कल का दिन क्या है, कयामत का दिन है। जहरा की बेटियां रोजे रसूल पाई है। अल्लाह अल्लाह, हाँ अल्लाह, अजीजो सानिये जहरा रुकू की हालत में है। इमाम सज्जाद ने फरमाया, जिन हजरात ने शाम की जियारत की है वो जानते हैं, जिन्होंने नहीं की है अल्लाह उन्हें जियारत फिर कराए। खुदा आपको किसी गम में न रुलाए सवाए गमे मजलूम करबला के। अजीजो बाजार हमीदिया मेरी इन आंखों ने देखा है कि मुश्किल से 15 मिनट पैदल का रास्ता है। मैंने 5 मिनट ज्यादा बताए हैं वरना 10 ही मिनट का है। ये जो बाजार हमीदिया पैदल 15 मिनट का रास्ता है, इमाम सज्जाद फरमाते हैं हमें 3 दिन खड़े खड़े गुजर गए। अल्लाह अल्लाह, खुदा आपको किसी गम में ना लाए। 72 घंटे एक ही जगह पे खड़ा रहना पड़ा। तो किसी ने सवाल किया, मौला बैठ गए होते क्या? जब हम बैठते थे तो जालिमों के ताजियाने पड़ते थे। मौला तो खड़े हो गए होते, तो जब हम खड़े होते थे तो सकीना का दम घुटने लगता था। ए भैया, जज़ाकुम रब्बकुम, अल्लाह आपको किसी गम में न रुलाए। आए गबे मजलूम करबला गए, आवाजें आने लगी, खुदा आपको इस रोने का अज्र अता करे। मगर अजीजो, ये मासूम ही ने कहा, सैयद सज्जाद ने, देखो जब रोना आए मेरे बाबा पर तो घुट घुट के न रोना, घुट घुट के न रोना। ये रोना मेरी जद्दा जहरा को पसंद नहीं है। कैसे रोया करे? ऐसे रोया करो जैसे मेरी जद्दा जहरा बुलंद आवाज से कहती है, वाह हुसैना। जज़ाकुम रब्बकुम, आवाज़ें बुलंद हो रही, अल्लाह इन आवाज़ों पे रहम करना। बस अजीजो आखिरी जुमला, ये रोज़े रसूल पे जब काफिला पहुंचा, अजीजो आप जानते हैं स्याह लिबास पहने हुए थी बीबियां, और इसी आलम में रोज़े रसूल पाई। जैनब ने एक कुर्ता हुसैन का अजीजो कब्र रसूल पर डाला, अमामे हुसैन कब्र रसूल पर डाला, और एक बार कब्र पे हाथ रख के कहा, नाना नाना, जब कोई परदेश से वतन आता है तो अपने अजीजों के लिए तोहफे लाता है ना। नाना, जैनब कूफा शाम से आ रही है, ये भैया का खून भरा मामा, ये भैया का कुर्ता। मकातिल के जुमले है, कब्र रसूल हिलने लगी, बेटे इन तबर्रुकात को हटा ले। नाना, अरे आप बर्दाश्त न कर पाए, ए नाना, आपकी उम्मत ने मेरे साथ सुलूक किया। अगर ना महरमों का मजमा ना होता तो मैं अपनी पुश्त खोल कर दिखा देती। अल्लाह अल्लाह, नाना बड़े मुजबर मसाइब गुजरे। बस अजीजों, यही वजह है कि इमाम सज्जाद हर वक्त अपने बाबा पर, आखिरी जुमला, हर वक्त अपने बाबा पर रोया करते थे। बाबा हाय मेरा बाबा, प्यासा मारा गया, हाय मेरा बाबा, मैं नहाले कोफी आ गए। मौला कब तक रोइएगा? का इंसाफ नहीं किया? मौला क्या हुआ? का याकूब के कितने बेटे थे? मौला अब्बास।
14 بیٹے تھے، کتنے بیٹے گم ہوئے؟ کہا ایک یوسف ہی تو گم ہوا تھا۔ کہا اتنا روئے تھے کہ آنکھوں کا نور چلا گیا تھا۔ ارے میرے سامنے 18 بنی ہاشم کے جنازے گزر گئے، جزاکم ربکم۔ 18 بنی ہاشم کے جنازے، جو امام سجاد نے فرمایا ہے 18 بنی ہاشم کے جنازے، وہی ابھی ذرا دیر میں 18 بنی ہاشم کے تابوتوں کی شبیہوں کی زیارت کرائی جائے گی۔ بس ایک بار منحال کہتے ہیں مولا، ارے شہادت تو آپ کی میراث ہے، یہ تو آپ کے ورثے میں ملا ہے۔ امام نے گریبان چاک کر دیا، امامہ اتار دیا، ارے منحال، شہادت ہماری میراث، لیکن کیا یہ بھی میراث؟ ماں بہن رزن بستا سر پہ رضا نہ ہو، منادی کی آواز، اے کوفہ و شام والو، علی و فاطمہ کی بیٹیاں آؤ۔